ہمارے دل میں ہزار شکایتیں خدا کی ہیں پھر ہم کر دل سے کہیں کہ میں خدا کے نام سے یہ کام شروع کر ہوں کہ جو رحمان الرحیم ہے سن دل میں ہمارے نہیں کہ وہ رحمان الرحیم ہے صبح سے شام تک ہر جگہ ہم نے اس کے خلاف باتیں ہیں ہم پھر ہمارے صبح سے شام تک خیال یہ ہے کہ میں کتنا قابل ہوں میرا خاندان کتنا قابل ہے میرا فلاں کتنا قابل ہے پھر کبھی ہمارے دل میں نہیں ہے کہ ہم دل سے کہیں کہ حمد اللہ رب العالمین کے لیے مالکی عمد الدین کہ ہمارا خیال ہے کہ صرف ہم ہمارا ایمان سلامت ہو عقیدت سلامت ہو اور اہل بیت ہمیں بخشوا دیں گے یا خود اور کی صورت سے میں پہنچ جاؤں گا جنت میں ذرا خیال نہیں ہے کہ خدا روز جزا کا مالک ہے سو فیصد حساب کرنے والا ہے پھر ہم کیسے کہیں کہ مالکی الدین ہے وہ اسی طریقے سے ہم چاہتے کہ جیسی میری نبانی خدا میں وید جنت اس وجہ سے ہم یہ کہنا آپ تو نہیں کہنا چاہتے دل سے نہیں چاہتے ہم یہ بات کے اخرار کرنا کہ ہم صرف یہ عبادت کریں گے اس طریقے سے ہم میرا یہ خیال ہے کہ ہمارے پاس مال بے حساب ہو پھر کوئی پرواہ نہیں ہے سب کام میرا بن جائے گا پھر دل سے ہم کیسے کہیں گے کہ خدا ہم تجھ سے مدد چاہتے ہیں ہمارا تو خیال ہے کہ مال چاہیے مال ہو پھر میرا سب کام بن جائے گا اس طریقے سے ہر آدمی اپنے عقل کو اپنی سمجھ کو اپنے دین کو اپنے آپ کو سب سے زیادہ بہتر سمجھتا ہر آدمی اپنے کو سب سے قابل سمجھتا کہ جب میں ہر فیصلہ میرا عقل کے مطابق ہے میں کیسے دعا کروں گا خدا اندہ جو سرات مستقیم کی ہدایت کر میں کون سا کام ہے اس کا خیال ہے مجھے کہ میں غلط کروں گا کہتا کہ تاکہ خدا سے دعا کروں گا خدا اللہ تو مجھے صراط مستقیم کی ہدایت کا مجھے نماز نہیں آتی مجھے کھانا نہیں آتا مجھے لوگوں سے گفتگو نہیں آتی رائے دینا نہیں آتا اپنا کام نہیں آتا سب کام میں میں اپنے آپ کا علامہ سمجھتا ہوں قابل سمجھتا ہوں پھر کبھی میرے میں کی کیفیت نہیں کہ میں دل سے خدا اندہ تو مجھے سرات مستقیم کی ہدایت کا ایک لطف کے جو قرآن مجید پڑھنے میں آپ خیال فرما سکتے ہیں انبیاء کی دعائیں کے باوجود اس عظمت کے انہوں نے جو دعائیں کی ہیں جن کا قرآن میں ذکر ہے انتہائی ذلت کا اظہار کیا اس کے برخلاف ہم کبھی نہیں اس قابل اپنے آپ کو سمجھتے کہ خدا سے دعا کریں کہ خدا تو دوسرا مستقیم کی ہدایت کر انبیاء کی دعائیں بہت ذلت کا اظہار کرتی ہیں پھر اس کے بعد کے الفاظ واضح ہیں پیغمبر کا راستہ وہ تیرہ سال تک مکے میں پتھر کھاتے رہے ان لوگوں سے کہتے رقول اللہ, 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 اللہ. یہ مجھے ایک فیصد بھی قبول ہے کہ میں گلیوں میں پھروں لو پھروں ادھر ادھر لوگوں سے الا اللہ میں تو کس شان و شوکت کے ساتھ کس ٹھاٹ کے ساتھ جا کر کے اور تھوڑی دیر تک تقریر فرماتا ہوں اور اس کے بعد سے ہزار احسانات چاہتا ہوں ان لوگوں پر رکھنا اور ان سے کیا کیا فائدے چاہتا ہوں میں کہ تیار ہوں کہ پیغمبر اکرم کے طریقے, طریقے سے خدا کے دین کے لیے گلیوں میں پھروں پتھر کھاؤں کوڑا پھینکا اور میں لوگوں کو خدا کی طرف دعوت باقی ایک فرد بھی ہے ایسا کہ اس کے لیے تیار پھر میں کیسے یہ دعا کروں کہ صلاۃ الزین المۃ علیہ خدا بندہ ان کے راستے پر جائے جن پر تیری نعمت نازل ہوئی علی الاسلام کی طریقے سے پچیس سال گھر میں بیٹھ رہنا اور پانچ سال جب خلافت ملے تو پھٹا کپڑے میں بسر کرنا امام حسن اسلام کی طریقے سے اس سختی کے ساتھ صلح کرنا امام حسین اسلام کی طریقے سے یہ شہادت قبول کرنا کوئی یہ راستہ ہم دل سے چاہتے کہ یہ راستے پہ ہم چلیں گے پھر کدھر سے ہم دل سے کہیں گے ننمۃ علیہم ابھی یہودی دنیا میں بے حساب دولت مند ہے کون دل ہمارا ہے جو نہیں چاہتا ہے کاشتی ساری دولت میری ہوتی پھر کیسے ان دعا کرے گا وندہ ہمیں مغضوب علم کو راستے پر نہ چل دل سے کیسے ہی آباز ہم نکالے کہ خدا آندہ مغضوب علم کو راستے پر نہیں چلنا چاہتے اسی جگہ سے عیسائی کے جو گمراہ ہیں کون نہیں چاہتا کہ عیسائی جیسی زندگانی بسر کرے کون نہیں عیسائی کی طریقے سے سگرٹ پینا چاہتا ان کی طریقے سے ٹائی مارنا چاہتا ان کی طریقے سے پین پہننا چاہتا ان کی طریقے سے کون نہیں ہے کہ پھر کیسے ہم کہیں گے کہ بلاََ عالین ہم عیسائی و راستہ نہیں چاہتے اس لحاظ سے ہم سر سے پیر تک خلاف قرآن ہیں چونکہ مجموع قرآن مجید ہے اور سر سے پیر تک ہم اس کے خلاف ہیں اس وجہ سے ہمارا دل نہیں لگ سکتا البتہ آخم نے سمجھا ہے ایک مہربان باپ کی طریقہ سمجھا ہے کہ تمہارے دل میں صلاحیت تمام کار خیر کی ہے اس لیے ان الفاظ کو زور دے کر کے اپنے دل پہ ڈالو کہ تمہارا دل قبول کرے کہ نہیں اللہ سب سے بڑا ہے دل قبول کرے کہ رحمان رحیم ہے دل قبول کرے کہ یاق نبد یاقِ نستین ہے دل قربول کرے کہ خدا عندہ محمد وال محمد کے راستے پر ہمیں چلا مغضوب رحیم اور گمراہ کے راستے پر نہ چلا اس لحاظ سے یہ نماز روزہ مثن واضح ہے کہ روحانی خوشی ہے ماں کی خدمت کرنا روحانی خوشی ہے اخلاق بہتر ہونا روحانی خوشی ہے حج کرنا روحانی خوشی ہے فطرہ نکالنا اور دوسرے حقوق غربا کے نکالنا غریبوں کی مدد کرنا یہ روحانی خوشی ہے، ہر آدمی محسوس کرتا اگر کوشش کی جائے تو نماز کو بھی ہم روحانی خوشی بنا سکتے ہیں اگرچہ بھی ابھی تک نہیں بن سکی ہے ہماری نماز سے وہ ٹھگ بیٹھک والی ہے اور عجیب بات ہے کہ تمام اعمال میں ہم روحانی خوشی بنا لیتے ہیں سوائے نماز کے چونٹ سے اور کمر سے پڑھتے ہیں جلدی جلی ختم کرتے ہیں اور حدیث بالکل الٹا ہے۔ وہ کہتی ہے حدیث کی ان قبلت قبل ما سوا و ان ردت ما سوا اگر نماز قبول ہوئی تو یہ سب پیچھے جو تم نے اتنے اعمال کے انبار لگا دیے کہ سب روحانی خوشی ہے اس کے بعد قبول ہوگی وہ ان ردت ما سوا اور اگر یہ قبول نہیں تو یہ سب رد ہو جائے گا یہ نماز مشکل ہے پڑھنا انسان کے لیے خود قرآن کہتا ہے کہ بین الاومسلی نمازیوں کے لیے بیل جہنم میں گھٹیا ترین درجہ ہے یہ ویل ہے ہمارے لیے کہ وہ لوگ کے لیے کہ جو اپنی نماز سے غفلت کرتے ہیں پھر نماز کا ایک کہ ابتدائی لفظ اللہ و اکبر کتنا روحانی ہے اگر یہ معنی کی طرف توجہ ہو اسی طریقے سے اگر پوری نماز انسان توجہ کے ساتھ پڑھے اور کوئی خاص مشکل کام نہیں ہے ہمیں حکم ہے کہ زندگانی کا ایک تہائی حصہ عبادت کے لیے دو پھر آٹھ گھنٹے میں اگر ہماری پانچ وقت کی نماز آٹھ گھنٹہ ہم خرچ کرتے تو کوئی غلط کام نہیں کیا ہم نے اگرچہ کہ تھوڑی توجہ دینے سے بہت فرق نہیں پڑتا اگر زور عصر کی نماز ایک شخص پندرہ منٹ میں ختم کرتا اگر تھوڑا توجہ دینا کہ چاہے زیادہ سے بیس منٹ لے بہت فرق نہیں پڑتا ہے جلدی پڑھنے میں آرام میں پڑھنے میں کہ چونکہ خود میں نہیں عرض کر سکتا لیکن یہ اللہ اکبر کی مثال ایک سمجھ میں آئی کہ جو کئی طرح مثالیں عرض کی اور ہر ایک کی توجہ ہے تھوڑا کہ واقع ابراہیم محل اللہ کا خدا بھروسہ کرنا وصا علیہ السلام نے بھی یہی الفاظ کہے تھے کہ جب بنی اسرائیل کو لے کر کے صبح سویرے وہ آگنا چاہا انہوں نے اور دریا نیل کے پاس پہنچ گئے اور اس وقت جو پلٹ کر کے بنی اسرائیل نے دیکھا کہ فرعون کا وہ زبردست لشکر چلا آ رہا ہے اسد نے کہا کہ یا ان کے موسا ان لمب رقم ہم تو پکڑے گئے اس وقت موسیٰ نے کہا کہ ان ربی معی ربی نہیں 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 میں رب میرے ساتھ ہی میری ہدایت کرے گا یہ ایمان بخدا تھوڑا مزا آتا پھر یہ نماز ہماری روحانی لذت ہے لیکن چونکہ حدیث میں کہ قبیلت قبیلہ ما واہ اگر نماز قبول ہوئی تو باقی عمال قبول ہوں گے اس لیے آپ خیال کیجئے خود خیال کیجئے روزے یاد کیجئے آپ کو لذت کا احساس ہوگا غریبوں کی مدد کی یاد تمام عمال یاد تمام اعمال یاد کیجئے لذت کا احساس ہوگا اپنی نے نماز یاد کیجئے اس صبح کی دوپہر کی شام کی کوئی لذت کا احساس نہیں ہو چونکہ ہم کمر سے اور ہونٹ سے نماز پڑھتے ہیں یہ مادیات سے مادیات سے روحانیہ سے کیا تعلق ہے اس وجہ سے یہ نماز ہمارے لذت کا سبب نہیں ہے اللہ یہ کہ وہ لوگ جن کو توفیق یہ ہوئی کہ اپنے مسائل جو زندگانی میں ہیں ان کا خیال کرتے ہوئے خدا کے بارے میں ہے کہ اللہ اکبر اللہ اس سے بڑا ہے اگر ہر نماز میں کم سے کم یہ پریکٹس کریں کہ جو ہماری مشکلات ہیں خدا اس سے بڑا ہے ہو سکتا ہے تھوڑا مزہ انسان چکھے اور اس طریقے سے کوشش کرے اپنے دل کو راضی کرے اس بات پر سختی کرے کہ خدا رحمان الرحیم ہے ہر آدمی کو معلوم ہے کہ رحمان الرحیم ہے یہ تو زبردستی ہے کہ انسان اس سے خدا سے شکایات کو رکھتا ایسا آمادہ کرے اس کی مہربانیوں کو یاد کر کے رحمان رحیم ہے کائنات میں جو چیز ہے اس کے لیے حمد, حمد خدا ہے کوشش کرے کہ دل کو آمادہ کرے کہ تمام تعریف خدا کے لیے ہے آمادہ کرے کہ نہیں عالمین کا رب وہ ہے میں زندہ ہوں مر جاؤں گا میرے بچے میرے بزرگان سب کا وہ ہے پھر آمادہ کرے کہ نہیں جو جزا و سزا ہے روزانہ ہم دیکھتے کہ کسی نے کام کی بدلہ کسی برائی کی, کی وجہ سے مجھے ایک تکلیف خدا کی طرف سے ملتی لہذا آمادہ کرے کہ سو فیصد خدا ملا دینے والا ہے کل میں ہم لوگوں کا حدیث پیغم اکرم تحف القول ابھی ایک دوست نے لندن سے لا کے دی بہترین ایک کتاب پائی انہوں نے اس میں پیغمبر نے کہا تھا کہ تین چیزیں بہترین نعمت ہیں اس میں سے ایک کہا تھا کہ بہترین نعمت یہ کہ روز جزا کا مالک خدا ہوگا جب کہ ہم میں سے کسی کا یہ عقیدہ نہیں ہم چاہتے ہیں کہ حستا ہوں حسو ہوں حصلی اصغر ہوں کہ ہم ان کے ذریعے سے کام چلا لیں ٹرامبر کہتے ہیں کہ نہیں بہترین نعمت یہ کہ خدا جزا دینے والا ہے کہ خدا جس نے دنیا کو نعمتوں سے بھر دیا انسان گھبراتا کہ قیامت دن وہ میرے حساب کتاب کرے گا ارے یہ انسان اپنے دل کو آمادہ کرے تاکہ یہ نماز اس کے لیے روح کا سبب ہو نماز کے لیے احادیث میں ہے کہ قربان و کل تقی میراج المومن یہ میراج مومن ہے قربانی ہر پرہیزگار کی اسی وجہ سے ہم نے بھی لکھا ہے اور لکھا ہے کہ ہر زمانے میں علماء گزرے ہیں کہ جنہوں نے نماز کے اسرار پر کتابیں لکھی ہیں اسرارِ سلاد کہ سمجھایا کہ نماز کیوں کر پڑھی جائے باقی عبادات کے لیے اسرار کی ضرورت نہیں ہے آپ تین کلو گیہوں نکالی دے دیجیے فطرہ ہو گیا سو روپے میں سے بیس روپے نکالیے خمس ہو گیا چالیس میں ایک نکال نکالیے زکاة ہو گئی یہ ہو گیا اس میں نہیں ہے اس میں اسرارِ سلاد کے علاوہ کسی چیز کے اثرار لکھنے کی ضرورت نہیں ہے یہ نماز ہے کہ جیسا کہ میں نے علم کی آیتوں کے لیے عرض کیا کہ سو فیصد ہمارا دل اس کے خلاف ہے یہ ضرورت ہے کہ انسان کے لیے کہ یہ سختی کرے تاکہ یہ روحانیت کو اپنے مضبوط کرے کیونکہ یہ ہے ہماری روحانی زندگانی کا جو دائمی دائمی زندگانی ہے جو سرمایہ در انسان بناتا ہے